बैक आफ्टर द ब्रेक और अब कुछ बात करते हैं पाकिस्तान की, जहां पर वफाकी काबीना ने टीएलपी के ऊपर पाबंदी की मंजूरी दे दी है। इससे पहले पंजाब हुकूमत की जानिब से ये सिफारिश की गई थी। टीएलपी की अगर बात की जाए तो 2001 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इसके ऊपर पाबंदी लगाई थी, जो कि सिर्फ 7 महीने चल सकी थी। अब ये पाबंदी कितनी देर पर होगी नहीं होगी, इस हवाले से तो कुछ भी कहना कबल इस वक्त होगा। लेकिन हुकूमत ने ये इल्ज़ाम लगाया कि टीएलपी की जो एक्टिविटीज़ हैं वो ठीक नहीं है, उसमें तशद्दुद का एलिमेंट है। फिर जिस तरह से पुलिस वालों की शहादत हुई है, फिर जिस तरह से नक्स अमन का ख़तरा पैदा हुआ, ख़ास तौर पर उस वक्त जब अफ़गानिस्तान के साथ हालात ठीक नहीं चल रहे थे, मुल्क के अंदर भी एक जंग सा ही माहौल था और जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं बड़ी मुश्किल से उन्होंने तमाम तर सूरत हाल को काबू में भी किया। ऑल्डो के टीएलपी भी इल्ज़ाम लगाती है कि वो एहतजाज कर रही थी और सिर्फ एहतजाज की नीयत से अपने घरों से बाहर निकले थे और उनके ऊपर गवर्नमेंट की जानिब से जुल्म सितम किया गया, उनके ऊपर गोलियां चलाई गई। तो ये दो मौक़िफ़ हैं, अब इनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। इसी के ऊपर बात करेंगे फ़ारूक शमसी साहब से। फ़ारूक शमसी साहब, ये टीएलपी जो है उसके ऊपर पहले पीटीआई ने भी कोशिश की थी, फिर वापस ले ली, अब ये हुकूमत भी कर रही है। टीएलपी देखा जाए तो एक सियासी कुव्वत तो कभी भी नहीं रही, हमेशा एक प्रेशर ग्रुप के तौर पे इस्तेमाल हुई है और किसी ने किसी के खिलाफ ही इस्तेमाल किया है। तो ये प्रेशर ग्रुप के ऊपर पाबंदी लगाना क्या आसान होता है? और जिन्होंने प्रेशर ग्रुप बनाए होते हैं उनको तो हमेशा ऐसे किसी ग्रुप की ज़रूरत रहती है। तो क्या समझते हैं ये जो डेवलपमेंट हुई है इसके ऊपर? लेकिन टीएलपी पे बात करने से पहले हमें देखना चाहिए कि ऐसी तंजीमें बनती क्यों और क्यों बनाई जाती हैं। सबसे पहले तो बुनियादी गलती हम ये करते हैं, हमारे जो भी कह इस्टेब्लिशमेंट है, कि वो जो आवाम के राय को बदलने की कोशिश करती है। आवाम किसको चाहती है, ये आवाम का हक है। अगर आप समझते हैं कि वो बंदा या वो पार्टी इस काबिल नहीं है, तो आप कानूनी तरीके से उसको कोर्ट में जाके बैन करवा दें या उसके ऊपर जो केसेस हैं वो साबित कर दें। आप उसमें कोई भी लीडर हो जो मौजूदा जेल में है, जो पहले थे, उनको भी देखें। ये बात इनका सिलसिला यहाँ से चलता है कि जब इमरान खान साहब को लॉन्च करना था पीटीआई को, उस वक्त उन्होंने इसको बनाया मुस्लिम लीग नून को पंजाब में तोड़ने के लिए, और उसका इफेक्ट भी पड़ा। क्योंकि कहा जाता है 17 से 19 सीटें ऐसी थी जिनके ऊपर अगर टीआरपी ना होती तो वो नून लीग वो भी ले जानी 2018 में। लेकिन फिर भी नून लीग जो थी काफ़ी सीटें लेगी पंजाब के अंदर, आपको पता, फिर आज़ाद लोग मिले और पीटीआई हुकूमत बन गई। और उसके बाद पीटीआई को डराने के लिए फिर इनको यूज़ किया गया 2 दफ़ा खान साहब के दौर में। अब वो काम अमल किया गया। उसके बाद पहले ये हकान बाजी साहब के दौर में आते रहे, फिर खान साहब के दौर में आते रहे, उसके बाद अभी ये दोबारा शुरू हुए। अब इनको फिर मतलब इनको डराने का मकसद होना ये चाहिए कि सबसे पहले हमारे जो एस्टेब्लिशमेंट को देखना चाहिए कि जब इलेक्शन होते हैं वो फेयर एंड फ्री होनी चाहिए। अगर खान साहब जीते हैं तो वो जीते हैं, पीटीआई जीती है तो जीती है, नून लीग जीती है तो जीती है। उसको तोड़ना बनाना, इस काम को ख़त्म करना चाहिए। ये ऐसी तमाम जमातें इसी वजह से बनाई जाती हैं। अच्छा फ़ारूक शमसी साहब, यही तो मुझे हैरानी हो रही है ना कि टीएलपी को अगर कोई मतलब सहाफ़ी भी कोई सिर्फ देख रहा हो ना, मतलब जब ये रजिस्टर हुई है, किन हालात में रजिस्टर हुई है, अचानक से जो रजिस्ट्रेशन है उस वक्त किसी ने कोई सवाल नहीं उठाया। उसके बाद अब इतने सालों से जो एक्टिविटीज़ हो रही है 2018 के बाद, अभी जो किसी ने कोई मतलब, अब जब आपके लिए वो एक प्रॉब्लम बनी है, ठीक है, अक्सर बनती रही है, लेकिन आप नज़रअंदाज करते रहे। लेकिन अभी भी अगर देखा जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर ये ऐलान करे कि कल वो पिंडी में या लाहौर में एहतजाज करेंगे, उनका एहतजाज 3 घंटे नहीं चल सकता। टीएलपी का एहतजाज जो है वो 2 से 3 दिन चलता रहे। इसके ऊपर हम बात करेंगे। कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है हमारे साथ, क्या कहेंगे? सलाम आपको और सब सुनने वालों की खिदमत में आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा प्रोग्राम पेश कर रहे हैं जी। आप अपनी टीवी की आवाज़ अगर बंद कर देंगी तो आपकी आवाज़, ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। शायद टीवी की आवाज़ की वजह से आपकी आवाज़ हम तक ठीक से नहीं पहुंच पा रही थी। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम करेंगे आपको शो में। वालेकुम सलाम जी। पहले तो हमें ये तयन करना चाहिए ना, तय करना चाहिए कि हम लीडर किसे कहते हैं। हमारे नेक्स्ट डोर चाइना है जो दुनिया की दूसरी बड़ी पावर बन चुकी है और दूसरी बड़ी माइशत, और वो पूरी दुनिया पर छाए हुए हैं। और हम ये लीडर हमें ना आगे बढ़ने देते हैं, ना हमें बोलने देते हैं, ना हमारी इकोनॉमी
کوئی دنیا میں کوئی حیثیت ہے، نہ ہماری انجینئرنگ کی کوئی فیسلٹیز، نہ یونیورسٹیوں کا کچھ. یہی ان کی ایک 100 ان کی اپنی کمپنیاں کھلی ہوئی ہیں. ان کی شوگر ملیں 80% جو ریسورسز ہیں ان کے اوپر قبضے. بھائی آپ قبضے کرنے کے لیے آتے ہیں یا سروس دینے کے لیے؟ بالکل، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. فاروق شمسی صاحب، بالکل لوگ تو حکومت کے اوپر غصہ کرتے بھی ہیں اور جائز بھی ہے ہمیشہ، لیکن اس سے پہلے جو ہم بات کر رہے تھے ٹی ایل پی کے حوالے سے کہ آج تک مطلب نظر انداز کرتے رہے. میں کہہ رہی تھی کہ پی ٹی آئی اگر 3 گھنٹے کا احتجاج کرنا چاہے نا تو وہ نہیں کر سکتی. یہ 3-4 دن احتجاج کرتے رہے، پولیس والوں کو کی پٹائی بھی کرتے رہے، اور میں تو بڑا سافٹ لفظ استعمال کیا ہے. ان میں سے بہت سارے پولیس والے، وہ بھی کسی کے بھائی ہیں، کسی کے بیٹے ہیں، کسی کے شوہر ہیں، ان کی جانیں بھی گئی ہیں. کسی مطلب خود پولیس کے آفیسر بتا رہے تھے کہ 80 پولیس کے جوان معذور ہو گئے. تو مطلب پھر آپ نے یہ نوبت، یہ دن کا انتظار کیا کیسے آپ نے؟ یہ تو بات حقیقت ہے کہ اگر پی ٹی آئی کرنا چاہے، جو کہ سیاسی جماعت ہے اور پاکستان کی ایک مقبول ترین سیاسی جماعت ہے، وہ نہیں اتنا کر سکتے. تو اس میں اب مسئلہ یہ نہیں، ان کو ایک اور ایج ملتا ہے نا، یہ دین کا نام لیتے ہیں نا. اب دیکھیے، آپ مسجد کے ممبر پر بیٹھ کے جو بول رہے ہیں آپ کو جواب تو نہیں دیا جا سکتا. یہ اس کا بینیفٹ لیتے ہیں کیونکہ ہمارے ایمان پہ بہت اسٹرانگ ہے ماشاءاللہ. ہم گھبراتے ہیں بات کرتے ہوئے کہ ہمیں اس پہ پھر جانوں کا خطرے آ جاتے ہیں. آپ کو دھمکیاں ملتی ہیں، آپ پہ ایسے توہین اور ایسے الزامات لگ جاتے ہیں جو آپ نے سوچے بھی نہیں ہوتے. تو اس وجہ کو پھر یہ یوز کرتے ہیں. جبکہ پی ٹی آئی تو ایسا نہیں کر سکتی نا، وہ تو ایک سیاسی جماعت ہے، یا کوئی بھی اور نون لیگ ہو یا جماعت اسلامی ہو، وہ سیاسی جماعتیں ہیں. ایسی جماعتیں بننے ہی نہیں دینی چاہیے. دیکھیں، ہمارے پہلے تو ہے کہ ہمارے ملک میں قانون ہونا چاہیے. ہم 4 صوبے ہیں، پھر اس پر گلگت بلتستان آتا ہے، پھر کشمیر بھی آتا ہے. تو میرا خیال ہے پہلے تو اگر ہم 4 صوبوں کی بات کریں جو بنیادی پاکستان جس کو کہا جاتا ہے، آزاد کشمیر تو وہ ریاست ہے، تو آپ اس کے اندر ایک قانون بنائیں کہ جو قومی سطح پہ جماعت بننی، اس کو کم سے کم اپنا پورا سیکٹر سسٹم بننا چاہیے. جیسے میں نے مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے، میں نے پڑھا تھا کہ ترکیہ کے اندر ایک نظام ہے کہ آپ اتنے ان کے جو ضلع ہیں یا جو صوبے ہیں اس کے اندر آپ سب میں موجود ہوں تو پھر آپ اوپر آ سکتے ہیں. پہلے بلدیاتی الیکشن لڑتے ہیں، پھر آپ اس کے بعد آتے ہیں. ہمارے ملک میں یہ ہے کہ اوپر سے آپ نیچے جاتے ہیں. اور آپ نے نوٹ کیا کہ آج تک کسی بھی سیاسی جماعت نے بلدیاتی الیکشن نہیں کروائے. پاکستان میں جب بھی بلدیاتی الیکشن ہوتے ہیں وہ آمریت کے دور میں ہوتے ہیں، جس کو ننگی آمریت کہا جاتا ہے. ابھی جو ہائبرڈ سسٹم نہ ہو بالکل. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسی سیاسی جماعتیں ہیں کہ آپ دیکھیے 5 سال پیپل پارٹی کے گزرے، پھر 5 سال نون لیگ کے گزرے، پھر 3 سال 7 ماہ کچھ پی ٹی آئی کے گزرے، ابھی یہ 2 سال ہو گئے. اب کورٹ نے آرڈر دیا تو الیکشن پنجاب میں یا باقی جگہ میں ہونے لگے ہیں، لیکن آج ایک بلدیاتی الیکشن ہی کروائے جاتے ہیں. تو ہونا یہ چاہیے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت آنا چاہتی ہے اس کو پہلے بلدیاتی طور پر رجسٹر کیا جائے. آپ بلدیاتی کام کریں، اپنے یونٹ سیکٹر بنائیں. اس طرح لوگوں کی تو یہ ہوگا کہ وہ بنانا مشکل ہو جائے گا، ایک دم آپ قومی سطح پہ نہیں آئیں گے. دوسرا یہ کہ لوگوں کی تربیت ہوگی، پھر آپ عام لوگوں سے ملیں گے، پھر آپ آگے بڑھیں. آپ نے ایک دم پارٹی آتی ہے رجسٹر ہونے کے لیے، آپ دیکھیں تقریباً ہزاروں پارٹیاں ہمارے رجسٹر. آپ کبھی الیکشن میں وہ نشانات دیکھیں. لیکن بنیادی طور پہ آپ یہ سوچئے کہ یہ کیسے ممکن ہے ایک وفاقی ملک ہو اور اس کے اندر ہر صوبے میں ایک الگ الگ حکومت بنی ہوئی ہے. یہ مجھے تو کبھی ایسا لگتا ہے کہ یہ بائی ڈیزائن کیا گیا اس طرح کہ جی آپ کو یہ صوبہ دے دیتے ہیں، آپ کو یہ صوبہ دے دیتے ہیں، آپ کو یہ علاقہ دے دیتے ہیں. بلوچستان میں ہمیشہ ایسے ہی بنتا ہے. سندھ میں ہمیشہ ایک ہی جماعت آ رہی ہے. اب کتنے سال سے کے پی میں یہاں سے اچھا دھاندلی اگر ہوئی ہے پچھلے الیکشن میں تو کے پی میں نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. سندھ میں ہمیشہ وہی جماعت آ جاتی ہے. تو مطلب ہے کہ پنجاب میں ہی چینجنگز آنی ہیں ساری. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو دماغ سوچتا ہے تو پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے. پنجاب میں اصل میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتا ہے اور باقی ہر جگہ پہ الیکشن. اچھا، یہاں جو ہارتا ہے وہ کہتا ہے دھاندلی ہوئی ہے. اور مزے کی بات ہے 2 بڑی جماعتیں ہیں جو کہتے ہیں یہاں دھاندلی ہوئی ہے. ایک سندھ میں بیٹھے میجورٹی کلین میجورٹی لے کر، اور ایک 2/3 میجورٹی لے کے کے پی کے میں بیٹھے ہیں. جنہوں نے دھاندلی کروائی انہوں نے پنجاب میں کروا دی اور وہاں چھوڑ دی ان کو. یہ چیزیں ایسی ہیں جس کا جواب نہیں ملتا. میں پھر اس کی طرف آنا چاہتی ہوں کہ آپ نے کہا کہ اگر یہ جو ٹی ایل پی ہے یا اس طرح کا کوئی پریشر گروپ آتا ہے تو اس کو کچھ کہا جائے تو پھر آپ کی جان خطرے میں پڑ جاتی ہے. ہمارے لوگ پڑھے لکھے ہیں جی. مطلب آپ کسی بھی پاکستان میں کسی بھی نوجوان سے بات کریں، اس نے گریجویشن ماسٹرز کیا ہوتا ہے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی جعلی ڈگریاں لے رہے، جا بھی رہے، کالجز بھی جا رہے ہیں، اسکول بھی پڑھ رہے ہیں، یونیورسٹیاں بھی جا رہے ہیں. دین کی تعلیم بھی بچپن سے شروع ہو جاتی ہے. تو وہ اتنا سا فرق نہیں کر پا رہے ہمارے جو لوگ ہیں کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اور وہ اسلام جو کہتا ہے کہ آپ کی زبان سے بھی کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، وہ اسلام کسی کو اپنے ہاتھ سے تکلیف پہنچانے کی کیسے
وہ تربیت آپ کی کر سکتا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی جرم بھی کوئی کرتا ہے تو عدالت جو ہے گواہ موجود ہونے چاہیے کہ اگر اس نے کچھ غلط کیا ہے, اس کے بعد بھی جو قانون کے مطابق سزا ہے وہ دی جائے گی. تو اگر لوگ بے وقوف بن رہے ہیں تو لوگوں کا بھی تو کوئی قصور ہے نا. دیکھیں ہم وہ ایک انگلش کی محاورہ وی سی واٹ وی وانٹ ٹو سی اینڈ وی لسن واٹ وی وانٹ ٹو لسن. ابھی جب یہ مریدکے میں سب کچھ ہو رہا تھا جس میں دونوں طرف سے بے گناہ شہید ہوئے, میں تو دونوں کو شہید ہوں. وہ بچے جو اس بات پہ گئے تھے ٹی ایل پی میں کہ ہم جا کے انقلاب لانے جا رہے ہیں, اور جو پولیس والے تھے وہ بھی ریاست کی ذمہ داریاں دے رہے تھے, دونوں طرف شہید ہوئے. ان ماؤں کا سوچے جن کے بچے شہید ہوئے. تو ہم اس دن ایک جگہ فوت کی تھی, وہاں میں فاتحہ کے لیے چلا گیا. تو وہاں یقین مانے میں یو کے کی بات کر رہا ہوں, لنڈن کی بات کر رہا ہوں, سارے پڑھے لکھے بندے بیٹھے, بزنس مین بیٹھے تھے, پولیٹیکلی بھی اویئر تھے. وہاں بیٹھے تھے, بات ہوئی جی کیا ہو رہا ہے امریکہ میں. تو مجھے ایک بہت ہی میرے بڑے اچھے جاننے والے ہیں, اور وہ ایک دم بولے کہ جی 300 بندہ مر گیا. اب میں چونکا, 300 بندہ مرنا یہ کوئی کھیل نہیں ہے. بالکل, یہ اتنی غیر ذمہ داری سے آپ اس اور طرح سارے اس پہ بلیو کر رہے ہیں کیونکہ وہ میں یہی سے اس بات کو ہم لے کر آگے جائیں گے. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم جی, کون ہے, کیا کہیں گے جی؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے جی. میں آواز آ رہی ہے, میں گل کرنی ہے. ایک تو تسی مہنگائی تے گل کرو, پاکستان چ مہنگائی بہت آ. دوسرا جہاز بھرتے آ, منہ چکتے آ, کدی کسی ملک چل جاندے, کدی کسی ملک چل جاندے آ. اب وزیر اعظم جڑا وہ تو گھاٹے چ بہندا ہی نہیں ہے. دعوت دی کدی کتے کسی ملک چ کدی کتے لیا کی ہے اتوں. بالکل, یہ تو اچھی بات ہے کہ اگر صرف وہ مطلب دورے کر رہے ہیں اور لینے نہیں جا رہے, لیکن آپ کی رائے کا بالکل احترام. اور باقی مہنگائی کم ہونی چاہیے, اور اس ملک میں بھی مہنگائی جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں نا, اس میں بھی مہنگائی کم ہونی چاہیے. ادھر بھی بہت مہنگائی ہو گئی ہے, گزارا بڑا مشکل ہو گیا. اس لحاظ سے سیلریز نہیں ہے جتنی مہنگائی ادھر ہو گئی ہے. پاکستان میں تو پھر لوگ آس پاس آس پڑوس خاندان والے کہیں نہ کہیں کوئی آپ کی مدد کر ہی دیتا ہے, کوئی کہیں سے روٹی آ جاتی ہے, کچھ اور نہ ہو تو لاہور میں داتا دربار تو ہے ہی. مطلب یہاں تو وہ بھی سلسلہ نہیں ہے. تو مہنگائی کے لیے تو انفلیشن بہت زیادہ ہے. ان کے بات درست ہے کہ پاکستان میں جو مہنگائی ہے, بلکہ یہاں بھی اب مہنگائی اتنی کہ اس کی بات کریں. اب یہاں کی حالات ایسے ہیں کہ آپ دیکھیں تو آپ اگر ٹیسکو پہ چلے جائیں تو باہر نکلنے تک آپ کا پاکٹ خالی ہو جاتا ہے. آپ گروسری لیتے ہیں بس, اور دیکھتے ہیں تو آدھی ٹرالی ہوئی ہوتی ہے. مہنگائی تو اوورآل واقعی پھیل رہی ہے جی, اور پھر یہاں کام بھی کرنا پڑتا ہے. اچھا, وہ جو بات ہم پہلے کر رہے تھے اسی پہ ہم واپس جاتے ہیں کہ الیکشنز کے حوالے سے بڑے بڑے دعوے کر دیے جاتے ہیں. آپ نے کہا کہ 300 بندے, اور یہ نہیں کہ عام لوگ, بڑے بڑے جو پولیٹیشنز بیٹھے ہوئے ہیں یا یوٹیوبرز, انہوں نے کسی نے 300, میں کہتی ہوں لوگوں نے 500, 1000 بندہ, یہ وہ اتنا بڑا مرید کے نہیں ہے جتنے وہاں پہ لوگ جو ہیں وہاں پہ. 300 خدا نخواستہ اللہ نہ کرے اتنی ڈیتھ, 300 بندے. میں کہتی ہوں اگر 3 بندے بھی وہاں پہ جان, وہ بھی تھے, مظاہرین بھی ہمارے ہی لوگ تھے, پولیس والے بھی ہمارے ہی لوگ تھے, پاکستانی تھے. ان تینوں یا 5 جتنے بھی لوگ گئے ہیں ان کی جانوں کے جانے کا دکھ ہے, لیکن بڑھا چڑھا کے عوام میں ایک نفرت پولیس کے لیے, پولیس کو پتھر آپ ماریں گے, آبویسلی ان کے ہاتھ میں بندوقیں ہیں. وہ پولیس والے بھی پھر کسی کے, آج بھی ایک پولیس والے نے وہاں پہ خودکشی کی ہے اسلام آباد میں. تو دکھ ہوتا ہے کہ ان کی بیچاروں کے پتہ نہیں کیا کیا پریشرز ہیں. ان کو اوپر سے آرڈرز آئے ہوئے ہیں, آپ ان سے تمیز سے بات کر لو, تہذیب سے بات کر لو, وہ بھی آرڈرز اپنے پورے, ان کو آپ چھیڑو گے, وہ پتہ نہیں ان کو کتنے دن سے چھٹی نہیں ملی. بالکل, ان کے ساتھ ہے کہ زیادتی تو ان کے ساتھ بھی نا. اب ہمارا جو احتجاج کا نظام ہے وہ بڑا عجیب سا. ہم جب احتجاج میں کوئی بھی سیاسی جماعت یا دینی جماعت جاتی ہے, اس نے ہمیشہ یہ کرنا, اگر آپ کو یاد ہوگا آج سے میں جتنے عرصے دیکھ رہا ہوں, موٹر وے پہ جاتے تھے جب ہمارے ایک اور بھی تھے, تو ان کے بندے ڈنڈے اٹھائے ہوتے, پولیس کو مار رہے ہوتے ہیں, چیزیں توڑتے ہوئے جا رہے ہیں. دیکھیں آپ نے احتجاج کرنا ہے, آپ سیدھا گورنمنٹ سے کیا میں جگہ بتاؤ کہاں احتجاج کے لیے بیٹھنا, آپ جگہ وہاں بیٹھ جاؤ. آپ نے اپنی شرائط پہ کرنا ہے. اب گورنمنٹ کا بہت ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. ہو سکتا ہے وہاں کیا مسئلہ ہو, کوئی غیر ملکی وفد آ رہا ہو, یا سیکورٹی کی ریزن ہو. یہ آپ وہ غلط بھی کہہ سکتے, میں نہیں کہتا کہ ہمیشہ حکومت صحیح ہوتی ہے, لیکن مسئلہ یہ کہ آپ کے پاس آپشن کیا ہے. اگر آپ, ایک چھوٹی سی بات ہے کہ ہم گھر میں اپنے والد سے اختلاف کرتے ہیں, تو اختلاف کرنے کا مقصد یہ تو نہیں نا ہم چیزیں اٹھا کر ان کو ماننے لگ جائیں گے. ہم کہیں گے جی ہم نہیں مانتے آپ کی بات, اوکے چپ کرو, بیٹھ جاتے ہیں. یہی کر سکتے ہیں نا. آپ جائیں ایک, اب پاکستان میں آپ کو مطلب ایک سپریم کورٹ نے شاید ہائی کورٹ اسلام آباد میں جگہ بتائی, ایلوکیٹ کرتے کہ یہاں جا کے آپ بیٹھ جائیں, لیکن وہ جو سیاسی جماعت نے انکار کر دیا, نہیں جی ہم نے تو وہیں جانا ہے.
उसके बाद लोगों का होता है। अब पुलिस वाले जब मार रहे थे क्या खुश हो रहे हैं? मैं तो नहीं समझता कि पुलिस वाला जब आम शहरी को मार रहा था, क्योंकि वो हमारे भाई हैं ना, वो भी हमारे हैं, वो भी हमारे हैं। अब उनमें हो सकता है उनके अपने भी होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं, बच्चे होते हैं जो दूसरी जमात में होते हैं, वो आए होते हैं जोश में। तो इस वक्त हमारे सियासी जो क़यादत उसका भी काम है कि आपने अगर कोई धरना देना है, आपने कोई जुलूस करना है, तो कोशिश करें कि वो आपके मुतलका लोग आएँ, आप उस स्ट्रेंथ शो करें, दुनिया देखे कि यहाँ बहुत बड़ी तादाद इकट्ठी है। इसके लिए आप ऐसी जगह पर इकट्ठे ना हो जहाँ लोग ज़बरदस्ती आप रोकना पड़े। आप चौक में करेंगे कि रास्ता बंद होगा, हमारा जलसा बड़ा लगेगा, दिस इज नॉट फेयर। आपका राइट है अपना एहतजाज करवाने का, आप करवाइए। बस ये याद कर लिया ना कि हमारा राइट है एहतजाज करना। ये किसी को नहीं पता कि उस आपका राइट कहाँ ख़त्म हो जाता है, और आपकी ड्यूटीज़ भी कुछ हैं कि आपकी वजह से कोई ट्रैफिक ना रुकी हुई हो। मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं कि मेरी जो मदर हैं वो इस्लामाबाद गई हुई थी जब ये TLP का एहतजाज हुआ, और वो उन्होंने वापस लाहौर जाना था। अब वो तकरीबन 4-5 दिन वो इस्लामाबाद से नहीं निकल सकी, और वो तो शुक्र है कि वहाँ पे फैमिली थी। सोचे कोई और हो, मतलब कोई अकेले गया हुआ हो, फैमिली के बगैर गया हो, या कोई किसी होटल में रह रहा हो, मतलब उसका तो कोई 50-60 हज़ार जो है वो होटल का किराया ही जो है हो जाएगा। तो इसलिए थोड़ा सा हमें कंसिडरेट होना पड़ेगा। हम मतलब इस्लामिक रियासत है पाकिस्तान, तो उसमें लोगों को हमें और ज़्यादा काइंड होना पड़ेगा दूसरों की जो नीड्स हैं और उनकी रिक्वायरमेंट्स के लिए, जो कि अब नहीं होते। खैर आगे बढ़ते हैं। आपने फ़ारूक शमसी साहब, बड़े अहम टॉपिक्स चल रहे हैं। एक और बड़ा अहम टॉपिक है जिसके ऊपर मैं बात करना चाहूँगी। अक्सर होता है कि जो लोग सिगरेट नोशी करते हैं, जो कि मना है, जो कि नहीं करनी चाहिए, आपकी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छी एक्टिविटी नहीं है, लेकिन जिनको ये एडिक्शन होती है, वो सुबह सुबह जब उठते हैं तो जाके सबसे पहले उनको उस वक्त तक सुकून नहीं मिलता कि वो सिगरेट नोशी करें। उससे क्या नुकसानात होते हैं, इसके ऊपर एक रिपोर्ट देखते हैं, फिर आके इस पर बात करते हैं। सुबह बेदार होने के 30 मिनट के अंदर सिगरेट पीने से क्या होता है? ये बात सब जानते हैं कि सिगरेट नोशी सेहत के लिए नुकसानदेह है, मगर माहिरीन के मुताबिक नींद से जागने के फौरन निहार मुंह आप सिगरेट पीते हैं, या आपके लिए मजीद खतरात ला सकता है। नई तहकीक से साबित हुआ है कि सुबह सवेरे सिगरेट नोशी मुंह और फेफड़ों के कैंसर के इम्कानात को बढ़ा देती है। तहकीक से मालूम हुआ है कि जो लोग जागने के 30 मिनट के अंदर सिगरेट पीते हैं, उनके खून में NNAL नामी खतरनाक मादा ज्यादा मिकदार में पाया जाता है। ये मादा तंबाकू में मौजूद एक खास सरतान पैदा करने वाले अंसर से बनता है। इसका मतलब ये है कि अगरचे 2 अफराद एक ही दिन में बराबर सिगरेट पीते हैं, लेकिन सुबह सवेरे पीने वाले के जिस्म पर इसके असरात कई ज्यादा खतरनाक होते हैं। माहिरीन के मुताबिक जो अफराद जागने के फौरन बाद सिगरेट पीते हैं, उनके खून में कैंसर पैदा करने वाले अज्जा की सतह उन अफराद से ज्यादा पाई गई है जो जागने के आधे घंटे बाद सिगरेट पीते हैं, चाहे दोनों रोजाना कितनी ही सिगरेट क्यों ना पीते हों। बहुत से अफराद रात भर के वक्फे के बाद निकोटीन की शदीद कमी का शिकार हो जाते हैं। सुबह जब वो जागते हैं तो खून में निकोटीन की सतह काफी गिर चुकी होती है, जिसके बायस दिमाग फौरी तौर पर सिगरेट की तलब पैदा करता है। यही वजह है कि सुबह का पहला कश अक्सर शदीद नशे की अलामत समझा जाता है। अगर आप सुबह सवेरे सिगरेट पीने के आदी हैं तो माहिरीन कुछ आसान मुतबादिल तजवीज़ करते हैं। अपने कमरे और घर से सिगरेट, लाइटर और एशट्रे हटा दें। दफ्तर जाते वक्त अपने पास सिगरेट ना रखें, और ऐसे लोगों के साथ सफर से गुरेज करें जो सुबह सवेरे सिगरेट पीते हैं। जागने के बाद सिगरेट की बजाय एक गिलास पानी पी लें। ये जिस्म को हाइड्रेट करेगा और आहिस्ता आहिस्ता इस आदत को खत्म करने में मदद देगा। सुबह की वर्जिश दिमाग में मुस्बत कीमियाई अज्जा पैदा करती है जो खुशी का एहसास दिलाते हैं और दिन भर सेहतमंद फैसले करने पर उभारते हैं। सिगरेट नोशी के कोई फायदे नहीं, सिर्फ नुकसानात ही हैं। खासतौर पर सुबह के वक्त सिगरेट पीना कैंसर के खतरात को कई गुना बढ़ा देता है। अगर आप सुबह का पहला कश लेते हैं तो ये इस बात का इशारा है कि आपका जिस्म निकोटीन पर बहुत ज्यादा इन्हिसार कर रहा है। बेहतर है कि इस आदत को फौरन तर्क करके सेहतमंद मुतबादिल अपनाएं।